अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना तान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना तान शबीर खान और आप देख रहे हैं नुआए फ़िक्र। पाकिस्तान में सियासतदानों का सेल्फ एग्ज़ाइल में जाना कोई नई बात नहीं है। ये लोग लूट मार करने के बाद अपने आप को सियासी शहीद गर्दानते हैं और नए आने वालों से डील करने के बाद मुल्क से बाहर वकेशन पर चले जाते हैं और अवाम को ये कहते हैं कि जनाब हमने जमहूरियत की खातिर और अवाम की खातिर अपने वतन से हिजरत की, और ये हिजरत भी उस मुल्क में करते हैं जहाँ इनकी औलादें और इनकी जायदादें इनका इंतज़ार कर रही होती हैं। इनके पास पाकिस्तान से लूटा हुआ इतना पैसा होता है कि अमेरिका और बरतानिया में रहने वाला एक अमीर शख्स भी वो लाइफस्टाइल अफोर्ड नहीं कर सकता जो लाइफस्टाइल ये लोग एंजॉय करते हैं। बहरहाल फिर जब इनके लिए हालात साजगार होते हैं तो ये आप पर हुकूमत करने या अगली डकैती करने के लिए वापस तशरीफ़ ले आते हैं और आप लोग लाखों की तादाद में इन पर फूल और अपनी औलादों का मुस्तकबिल निछावर करने के लिए एयरपोर्ट पर मौजूद होते हैं। मियाँ साहब भी अगली डकैती के लिए चार्ज अप हैं और उन्होंने वापसी का ऐलान भी कर दिया है। चलते हैं अहमद के पास और उनसे पूछते हैं कि मियाँ साहब कब वापस आ रहे हैं और उनका क्या एनालिसिस है कि क्या वो वाकई आ रहे हैं या नहीं आ रहे। जी अहमद। जी अस्सलाम वालेकुम राना साहब, शहबाज शरीफ साहब ने कंफर्म किया है कि नवाज शरीफ साहब 21 अक्टूबर को पाकिस्तान वापस आ जाएंगे। पहले 15 अक्टूबर का कहा गया था, अब 21 अक्टूबर का कहा गया है। अब सिचुएशन ये है कि 21 अक्टूबर का मतलब है अक्टूबर एंड, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी की डेट ऑफ इलेक्शन है। 3-4 महीने इलेक्शन से पहले आने का मतलब ये है कि फरवरी की डेट ऑफ इलेक्शन, जनवरी फरवरी की डेट ऑफ इलेक्शन किसी हद तक कंफर्म नज़र आती है। इसमें एश्योरेंस नज़र आती है कि वाकई इस टाइम पीरियड में इलेक्शन हो सकते हैं। मियाँ नवाज शरीफ साहब का आना जो है वो वाकई इस बात की दलील होगी कि वो इलेक्शन के लिए आ रहे हैं। अगर इलेक्शन में शक होता तो शायद वो ना आते और आके वो कैंपेन चलाएंगे। लाजमी बात है, आना ही इलेक्शन के लिए है तो फिर वो कैंपेन के लिए आएंगे और शहबाज शरीफ साहब और बाकी पार्टी लीडरान भी फिर अगेन पूरी की पूरी नून लीग इकट्ठी होकर अपनी मुहिम चलाएगी, अपना फुल फोर्स जो है वो शो करेगी इलेक्शन में और पूरी पॉलिटिकल एक्टिविटी के साथ फिर वो आगे चलेंगे। ये आज कह लें कि पीडीएम मुस्लिम लीग नून की तरफ से एक अहम ऐलान सामने आया है। साथ नवाज शरीफ साहब ने यह भी कहा कि जनाब 1-2 दिन से उनके बयान आ रहे थे कि अगर मैं सदर-ए-आज़म होता तो पाकिस्तान को G20 में इंडिया के अंदर भी इनवाइट किया जाता। तो बहरहाल G20 इंडिया तो लंबी अलग बहस है, लेकिन यह है कि नवाज शरीफ साहब का जो आना है वो कह लें कि एकदम जैसे पानी में एकदम बड़ा पत्थर गिरता है फिर वो वेव्स निकलती हैं, ये उस किस्म का एक बड़ा सा वो है कि मियाँ साहब आएंगे और फिर पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में एकदम तेज़ी आएगी और उस तेज़ी के बाद फिर इलेक्शन और इलेक्शन के बाद फिर नई हुकूमत। अब देखते हैं कि किस हद तक ये सिनेरियो इस्टेब्लिश होता है, चीज़ें सेट बैठती हैं और किस पार्टी को कितने वोट मिलते हैं। ये फिर फ्यूचर की पॉलिटिकल एक्टिविटी और जो भी सिनेरियो बनेगा फिर वो उससे शो होगा, उससे पता चलेगा कि मुस्तकबिल पाकिस्तान का क्या रंग लाता है। जी राना साहब। अहमद बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक दफ़ा कौमी असम्बली में तकरीर करते हुए कहा था कि ये 90s की सियासत ख़त्म होनी चाहिए, यानी उनके लिए और मरियम नवाज़ के लिए या उनकी नस्ल के लिए साजगार सियासी माहौल होना चाहिए। यानी ये जो पकड़ धकड़ और ज़िला कचहरी की सियासत है, जेलों में डालने की सियासत है, ये ख़त्म होनी चाहिए। और अभी उनका एक नया बयान आया है कि जनाब लेवल प्लेइंग फील्ड होना चाहिए तमाम सियासी जमातों को। आप क्या कहते हैं इस बयान के बारे में? जी अहमद। जी राना साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ये स्टेटमेंट दी है और उसमें उन्होंने कहा है कि वो इस चीज़ से मुतमईन नहीं है, इस पे उनको एतराज़ है
کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے الیکشن کے اندر. دوسرے الفاظ میں وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو رہا کر کے الیکشن میں حصہ لینے دیا جائے. میرا تو یہ خیال ہے کہ وہ یہی کہہ رہے ہیں. اب اگر وہ کچھ اور کہنا چاہ رہے ہیں تو اس کا مجھے اندازہ نہیں، لیکن ایک سائڈ سے نواز شریف صاحب پاکستان واپس آ جائیں گے، دوسری سائڈ سے بلاول بھٹو اور پیپلز پارٹی تو ایکشن میں ہوگی، الیکشن میں بھی ہوگی، ایکشن میں بھی ہوگی، اور تیسری سائڈ سے پی ٹی آئی. اگر عمران خان صاحب نہیں بھی ہوں گے تو پھر بھی پی ٹی آئی جو ہے اپنے جتنا بھی زور لگے گا وہ زور لگا کے الیکشن لڑنے کی کوشش کرے گی. لیڈر تو خیر ان کا اس وقت کوئی بھی باہر نہیں ہے. کوئی بھی بندہ باہر کھڑا ہو کے ویسے ہی کہہ دے، مذاق میں ہی کہہ دے کہ میں پی ٹی آئی کا ہوں، تو پولیس اس کو اٹھا کے لے جاتی. تو یہ تو بہرحال اس وقت سچویشن ہے. لیکن الیکشن کے سے پہلے کیا ہوتا ہے، کیا سچویشن بنتی ہے، کچھ پی ٹی آئی کی فلیکسیبلٹی، کچھ ان کا زبان کو سنبھالنا، کچھ ایکشن کو سنبھالنا، ہر وہ بندہ جو پی ٹی آئی کو تنقید کرے وہ ملک دشمن قرار دیا جانا، یہ پہلے بھی پارٹیوں کا وتیرہ رہا ہے. نون لیگ بھی یہی کرتی تھی، پیپلز پارٹی بھی یہی کرتی تھی، کم از کم اس کے قریب ضرور کرتے تھے. لیکن پی ٹی آئی والے جو ہیں وہ تو کچھ زیادہ غصے میں تو کہہ لیں کہ، لیکن وہ یہ ہے کہ وہ کچھ تھوڑا سا زیادہ اس کو اوور پلے کرتے رہے ہیں کہ اگر کسی نے تنقید کیا تو اس کو تھوڑا سا برداشت کر لیا جائے، اور اگر اس کی تنقید ٹھیک ہے تو بہرحال کوئی کچھ غلطیاں ہر ایک سے ہوتی ہیں، اور کچھ غلطیاں ہوئی ہیں تو پھر یہ سچویشن بنی. تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ اب، لیکن یہ ہے کہ یہ بلاول صاحب کی بات ٹھیک ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ پی ٹی آئی کو نہیں مل رہا، باقی پارٹیوں کو کچھ زیادہ ہی لیول پلینگ فیلڈ مل رہا ہے، جیسے نواز شریف صاحب، پی ڈی ایم، ایون پیپلز پارٹی کو بھی، کہ الیکشن کمیشن کو الٹیمیٹلی ایکشن لینا پڑا کہ سندھ میں ابھی تک بھی پیپلز پارٹی کا ہی راج چل رہا ہے، جبکہ عبوری حکومت اس وقت نگران حکومت کام کر رہی ہے. تو اب دیکھتے ہیں بہرحال کہ کس حد تک لیول پلینگ فیلڈ اسٹیبلش ہوتا ہے اور کس حد تک پارٹیز الیکشن میں حصہ لے پاتی ہیں، اگر الیکشن فروری جنوری میں ہو پاتا ہے. جی رانا صاحب. خواتین و حضرات، میاں صاحب آئیں گے یا نہیں آئیں گے؟ اگر آئیں گے تو اریسٹ ہوں گے یا پروٹیکٹیو بیل پر جائیں گے؟ ایک نئی بحث شروع ہو گئی ہے. میرا سوال یہ ہے کہ میاں صاحب کے پاس کون سی جادو کی چھڑی ہے جو وہ اپنے گزشتہ 35 سالہ دور میں نہیں چلا سکے، جو اب چلائیں گے؟ وہ کون سا اکنامک پلان ہے جو ملک سے غربت اور افلاس کو دور کر دے گا؟ وہ کون سی نئی سیاسی ٹیم ہے ان کے پاس؟ کون سا نیا وزیر خزانہ ہے ان کے پاس؟ کیا ہے ان کے پاس؟ اگر وہ برطانیہ سے چلنے سے پہلے عوام کو اور ہمیں یہ بتائیں تو بڑی مہربانی ہوگی. 15 سال اسمبلیوں نے اپنا ٹائم پورا کیا، یعنی کہ 3 نیشنل اسمبلیوں نے 5-5 سال اپنی مدت اور اپنی میعاد پوری کی. آپ کے بھیجے ہوئے نمائندوں نے حکومت کی اور دبا کے حکومت کی. میاں صاحب کہتے ہیں کہ ان کے دور میں ملک ترقی کر رہا تھا، ملک میں دودھ اور شہد کی نہریں بہہ رہی تھیں، ہر چیز کنٹرول میں تھی، کہ عمران خان صاحب کو ان پر مسلط کر دیا گیا. اور عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ ان کے دور میں 6% سے اکانومی گرو کر رہی تھی، اور میں نے تو کبھی نہیں کہا تھا کہ تھوڑی سی مہنگائی کرنی پڑے گی، آپ نے گھبرانا نہیں ہے، آپ گھر میں مرغیاں پالنے اور گوشت اور انڈے اپنے گھر کے لیے خود پروڈیوس کریں. وہ کہتے ہیں کہ میں نے تو یہ بھی نہیں کہا کہ گھر کے پیچھے ایک کچن گارڈن بنائیں اور اپنی روز کی جو پیاز اور ٹماٹر کی ضرورت ہے وہ وہاں سے خود جنریٹ کریں. بہرحال اگر یہ سیاستدان اس ملک کو برباد کرنے کے ذمہ دار نہیں ہیں تو کون ہے؟ اگر میں تھوڑا سا ہسٹری میں جا کے دیکھوں تو جنرل ضیاء صاحب نے کہا تھا کہ یہ سیاستدان کتے کی طرح دم ہلاتے ہوئے میرے پاس آئیں گے، تو بہت سارے لوگ دم ہلاتے ہوئے ان کے پاس چلے گئے. وہی دم ہلانے والے تقریباً 90% لوگ بے نظیر صاحبہ کے دور میں بھی ان کے ساتھ تھے. وہی دم ہلانے والے نواز شریف صاحب کے مختلف ادوار میں ان کے ساتھ تھے، اور وہی دم ہلانے والے جنرل مشرف کے بھی ساتھ تھے، اور انہوں نے اقتدار کو انجوائے کیا. بہرحال اگر یہ دم ہلانے والے ملک کی تباہی کے ذمہ دار نہیں ہیں تو پھر ہمارے محلے کے مولوی صاحب ٹھیک کہتے ہیں کہ یہ یہودیوں اور نصرانیوں کی سازش ہے. آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کمنٹس میں شیئر کیجئے. میں آپ سے اجازت لوں گا. اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے. السلام علیکم.